अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम है कारी मोहम्मद अकबर मदनी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल रीड विद कारी अकबर मदनी। क्या हाल चाल हैं? सब ठीक ठाक हैं? अल्लाह ताला आपको हमेशा शादो आबाद रखे, हंसते रहा करें, मुस्कराते रहा करें, खुशियाँ बांटते रहा करें। नाज़रीन किराम, पिछली वीडियो के अंदर हमने सबक नंबर 13 पढ़ा था और सबक नंबर 13 के अंदर हमने तशदीद के बारे में पढ़ा था कि तशदीद किसे कहते हैं, तशदीद कहाँ आती है और तशदीद वाले हरूफ को कैसे पढ़ा जाता है। तो अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखी तो ऊपर आई बटन के अंदर उसका लिंक दे रहा हूँ, वहाँ से आप सबक नंबर 13 पढ़ सकते हैं और ये तमाम मालूमात हासिल कर सकते हैं। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं और मदनी कायदे के पिछले असबाक पढ़ना चाहते हैं तो उन तमाम असबाक का लिंक भी ऊपर आई बटन के अंदर दे रहा हूँ, वहाँ से आप मदनी कायदे के पिछले तमाम असबाक पढ़ सकते हैं। इस वीडियो के अंदर इंशाल्लाह हम सबक नंबर 14 पढ़ेंगे और सबक नंबर 14 के अंदर नून साकिन के बकिया जो दो कायदे हैं यानी इदगाम और इक़लाब, इन दोनों कवायद को डिस्कस करेंगे। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक भी करें, शेयर भी करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो आइए बग़ैर ताख़ीर के हम लैपटॉप की स्क्रीन पर चलते हैं और वहाँ से सबक नंबर 14 शुरू करते हैं। तो नाज़रीन किराम, याद रखें कि सबक नंबर 14 के अंदर नून साकिन और तनवीन के बकिया जो दो कायदे यानी इदगाम और इक़लाब, इन दोनों को डिस्कस किया गया है। तो इंशाल्लाह इस वीडियो के अंदर हम सबक नंबर 14 के अंदर नून साकिन के बकिया जो दो कायदे हैं यानी इदगाम और इक़लाब, इन दोनों को ही डिस्कस करेंगे। तो याद रखें कि नून साकिन का तीसरा कायदा है इदगाम। वैसे इदगाम का लुग़वी माना है मिला देना, शामिल कर देना, और अगर इस्तिलाही तजवीद के लिहाज से इसका माना देखा जाए तो फिर इसका माना ये बनता है कि एक साकिन को दूसरे मुतहर्रिक हर्फ में इस तरह मिलाना कि दोनों हरूफ मिलकर एक मुशद्दद हर्फ बन जाए, इसको इदगाम कहते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर मिर रब्बिका। अब सवाल पैदा होता है कि मदनी कायदे के अंदर तो इदगाम की तारीफ़ और लिखी हुई है और आप और तारीफ़ बता रहे हैं, तो याद रखें कि मैंने तजवीद के लिहाज से आपको ये तारीफ़ बताई है जो असल इसकी तारीफ़ बनती है। वहाँ पर कायदा लिखा गया है कि इदगाम कब होगा। तो इदगाम तब होगा कि जब नून साकिन या तनवीन के बाद हुरूफ यरमलून में से कोई हर्फ आ जाए तो इदगाम होगा। नून साकिन या तनवीन के बाद हुरूफ यरमलून में से कोई हर्फ आ जाए तो इदगाम होगा। अब सवाल पैदा होता है हुरूफ यरमलून हैं कितने? तो याद रखें कि हुरूफ यरमलून 6 हैं, या, रा, मीम, लाम, वाव, नून। इन 6 हुरूफ में से कोई हर्फ भी नून साकिन या तनवीन के बाद आ जाएगा तो इदगाम होगा। रा और लाम में गुन्ना नहीं होगा। अगर नून साकिन या तनवीन के बाद रा या लाम आ जाता है फिर तो गुन्ना नहीं होगा, लेकिन अगर इनके अलावा यानी लाम और रा के अलावा बकिया जो 4 हुरूफ हैं जैसा कि मीम, नून, वाव और या, इन 4 हुरूफ में से कोई हर्फ नून साकिन या तनवीन के बाद आ जाता है तो वहाँ पर इदगाम माल गुन्ना होगा, यानी गुन्ने के साथ इदगाम होगा, वहाँ पर गुन्ना किया जाएगा। लेकिन अगर नून साकिन या तनवीन के बाद रा या लाम आ जाता है तो वहाँ पर गुन्ना नहीं होगा, बल्कि बग़ैर गुन्ने के लफ्ज़ को पढ़ा जाएगा। बग़ैर गुन्ना की मिसाल देख लें। मिसाल के तौर पर ये देखें, नून साकिन के बाद लाम है तो यहाँ पर गुन्ना नहीं होगा, बल्कि हम इसको बग़ैर गुन्ना के पढ़ेंगे। कैसे? मिल्लदुन्हु, मिल्लदुन्हु। इसी तरह यकुल्लहु, यकुल्लहु। और अगर गुन्ने की मिसाल देखें तो ये देखें, मैं यकूलु, इसमें नून साकिन के बाद या मौजूद है जो कि ऐसे हुरूफ यरमलून में से है कि जो अगर नून साकिन या तनवीन के बाद आ जाएं तो गुन्ना होगा। जैसे मैं यकूलु। इसी तरह मिन वरक़िल जन्ना को देख लें कि यहाँ पर नून साकिन के बाद वाव मौजूद है जो कि ऐसे हुरूफ में से है कि जो नून साकिन या तनवीन के बाद आ जाएं
تو ان میں غنہ ہوگا۔ اسی طرح اور بھی آگے مثالیں موجود ہیں۔ تو انشاءاللہ جب ہم اس سبق کی پریکٹس کریں گے تو آپ کو بالکل واضح ہو جائے گا کہ کس طرح ہم نے بغیر غنہ کے پڑھنا ہے اور غنے کے ساتھ ہم نے کس طرح پڑھنا ہے۔ آگے چلتے ہیں اور نون ساکن کے چوتھے قاعدے یعنی اقلاب کو دیکھتے ہیں کہ اقلاب کا قاعدہ کون سا ہے۔ یاد رکھیں کہ اقلاب کا ویسے لغوی معنی ہوتا ہے تبدیل کرنا، بدل دینا، تبدیل کر دینا۔ تو اس معنی کے لحاظ سے یہاں پر ہم اس کی تعریف دیکھیں گے کہ نون ساکن یا تنوین کے بعد اگر با آ جائے تو وہاں پر اقلاب ہوگا، یعنی نون ساکن کو میم کے ساتھ تبدیل کر کے پڑھیں گے۔ کیسے؟ جیسا کہ یہاں پر اس کی مثال بھی موجود ہے، من بعدی۔ اگر دیکھا جائے تو نون ساکن کے بعد با موجود ہے اور ہم پڑھ چکے ہیں کہ نون ساکن یا تنوین کے بعد اگر با آ جاتا ہے تو وہاں پر نون ساکن کو میم کے ساتھ تبدیل کر دیں گے، اقلاب کر دیں گے، یعنی تبدیل کر دیں گے۔ میم کے ساتھ نون کو تبدیل کر دیں گے اور نون کی جگہ میم پڑھا جائے گا۔ کیسے؟ من بعدی من بقلها لینبذن۔ تو امید ہے آپ کو یہ قواعد سمجھ آ گئے ہوں گے۔ اگر آپ کو یہ قواعد سمجھ نہیں آئے تو اس ویڈیو کے اندر میرا واٹس اپ نمبر بھی موجود ہے، آپ میرے واٹس اپ نمبر پر رابطہ کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ اسی طرح کمنٹ سیکشن کے اندر کمنٹ کے ذریعے بھی آپ پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ بہترین انداز کے اندر آپ کی رہنمائی کر دی جائے گی۔ تو آئیے ہم اس سبق کی پریکٹس شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میم نون یا زبر مین، یا زبر یا، من یا، قاف واو پیش قو، من یقو، لام پیش لو، من یقول، میم نون واو زیر من، واو زبر و، من و، را زبر را، من ورا، قاف لام زیر قل، من ورقل، جیم نون زبر جن، من ورقل جن، نون زبر ن، من ورقل جن، تا زیر تی، من ورقل جنتی، میم نون یا زیر می، یا واو زبر یو، من یو، میم دو زیر من، من یومن، میم نون واو زیر من، واو زبر و، من و، لام یا زیر لی، من ولی، یا دو زیر ین، من ولی، میم نون میم زیر مم، میم شین زبر مش، مم مش، ہا زبر ہے، مم مش ہے، دال دو زیر دن، مم مشہدن، میم نون میم زیر مم، میم ثا زیر مث، مم مث، لام زیر لی، مم مثلی، ہا کھڑا زیر ہی، مم مثلی، میم نون نون زیر من، نون زبر ن، من، صاد یا زیر صی، من نصیر، را دو زیر رن، من نصیر، میم نون نون زیر من، نون طا پیش نط، من نط، فا زبر فا، من نطف، تا دو زیر تن، من نطفت، میم نون را زیر مر،
را با زبر رب من رب با زیر بی من ربی کاف زبر کا من ربک میم نون را زیر مر را با زبر رب من رب با زیر بی من ربی ها میم زیر ہم من ربهم میم نون لام زیر مل لام زبر لا مل دال نون پیش دن مل لدن ها پیش ہو مل لدن ہو یا زبر یا کاف نون لام پیش کل یکل لام زبر لا یکل لا ہا الٹا پیش ہو یکل لہو کاف زیر کی تا کھڑا زبر تا کتابا یا دو زبر بائیں کتابیں یا لام زبر یل کتابیں یل قاف کھڑا زبر قا کتابیں یلقا ہا پیش ہو کتابیں یلقاہ را زبر را جیم پیش جو رجو لام یا دو پیش لوئیں رجلوئیں یا سین زبر یس رجلوئیں یس عین کھڑا زبر آ رجلوئیں یسعی ہا پیش ہو دال واو دو زبر داؤں ہداؤں واو زبر و ہداؤں و ذال کاف زیر ذک ہداؤں و ذک را کھڑا زبر را ہداؤں و ذکرا واو پیش او جیم واو پیش جو وجو ہا یا دو پیش ہوئیں وجوہ ہوئیں یا واو زبر یو وجوہ ہوئیں یو میم زبر ما وجوہ ہوئیں یوم حمزہ زیر ای وجوہ ہوئیں یوم ای ذال دو زیر ذن وجوہ ہوئیں یوم اذن با زیر بی را حا زبر رح برح میم زبر ما برحم تا میم دو زیر تم برحمتم میم نون زیر من برحمتم من ها پیش ہو برحمتم منہ سین زیر سی را الف زبر را سرا جیم میم دو زبر جم سرا جم میم پیش مو سرا جم نون یا زیر نی سرا جم منی را دو زبر رن سرا جم منیرن حا طا زیر حط طا زبر طا حط تا نون دو پیشتن حطتن نون غین زبر نغ حطتن نغ فا را زیر فر حطتن نغفر لام زبر لا حطتن نغفر لا کاف میم پیش کم حطتن نغفر لکم خا لام زبر خل قاف نون دو زیر قن خلقن نون پیش نو خلقن نو عین یا زیر عی خلقن نعی دال پیش دو خلقن نعید
ہے الٹا پیش ہو، خلق نعیدہ، میم پیش مو، حامیم زبر حم، محم، میم زبر ما، محمد، دال را دو پیش در، محمدر، را زبر را، محمدر را، سین واو پیش سو، محمدر رسول، لام لام پیش لل، محمدر رسول، لام کھڑا زبر لا، محمدر رسول اللہ، ہا زیر ہی، محمدر رسول اللہ، را زبر را، حمزہ واو پیش او، رؤو، فا را دو پیش فر، رؤوفر، را زبر را، رؤوف را، حا یا زیر حی، رؤوف الرحیم، میم دو پیش من، رؤوف الرحیم، میم پیش مو، صاد دال زبر صد، مصد، دال زیر دی، مصدی، قاف لام دو زبر قل، مصدقل، لام زیر لی، مصدقا لی، میم الف زبر ما، مصدقا لما، واو یا زبر وی، لام لام دو پیش لل، ویلل، لام زیر لی، ویلل لی، کاف لام پیش کل، ویلل لکل، لام زیر لی، ویلل لکل، میم نون زیر من، با عین زبر با، من با، دال زیر دی، من بعدی، میم نون زیر من، با قاف زبر بق، من بق، لام زیر لی، من بقلی، ہا الف زبر ہا، من بقلها، حمزہ نون زبر ان، با حمزہ زیر بی، ام بی، ہا میم پیش ہم، ام بی ہم، لام زبر لا، یا نون پیش ین، لیون، با زبر با، لیون با، ذال نون زبر ذن، لینبذن، نون زبرنا، لینبذن، قاف واو زبر قو، لام دو زبر لن، قولا، با زبر با، قولا با، لام یا زر لی، قولا بلی، غین دو زبر غن، قولا بلیغا، خا زبر خا، با یا زر بی، خبی، را دو زبر رن، خبیرا، با زبر با، خبیرا با، صاد یا زر صی، خبیرا بصیر، را دو زبر رن، خبیرا بصیرا، جیم نون زبر جن، نون زبر نا، جن، تا دو زیر تن، جنت، با زیر بی، جنت بی، را با زبر رب، جنت برب، واو زبر و، جنت بربوة، تا دو زیرتن، جنت بربوة، کاف زیر کی، را الف زبر را، کرا، میم دو زیر من، کرام، با زبر با، کرام با، را زبر را، کرام برا، را زبر را، کرام بررا، تا دو زیرتن، کرام بررة، حا لام زیر حل،
لام دو پیش لن حلن با زیر بی حلم بی ہا کھڑا زبر ہا حلم بها ذال الف زبر ذا حلم بهذا صاد میم پیش صم میم دو پیش من صم با کاف پیش بک صم بک میم دو پیش من صم بک من۔ تو ناظرین کرام یہ تھا سبق نمبر 14 کہ جس کی ہم نے بہترین اور اچھے انداز کے اندر پریکٹس کی، اور جو اوپر ہم نے قواعد پڑھے ان تمام قواعد کے مطابق اس سبق نمبر 14 کو ہم نے پڑھا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں، کومنٹ سیکشن کے اندر اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور فرمائیں۔ اگر چینل پر نئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔